अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़े काम अचानक गेम चेंज हुई है और मरियम और नवाज शरीफ जिनकी गवर्नमेंट को अभी जुमा 8 दिन भी नहीं हुए, वो धड़ाम से जा गिरी है। बड़ा स्कैंडल धांधली वाला जो है वो बेनकाब हो गया है और इलेक्शन कमीशन से उस धांधली के सबूत सामने आ गए हैं। किस तरह नवाज शरीफ साहब को जताया गया, किस तरह जो है वो धांधली की गई, ये तमाम चीज़ें जो है वो इलेक्शन कमीशन ने ये तमाम चीज़ें सामने रख दी हैं। अभी मैं कुछ देर में आपके सामने इनकी तफसीलात रख देता हूँ कि किस तरह जो है वो बड़े लेवल के ऊपर इतना बड़ा स्कैंडल नाज़रीन का धांधली का किया गया है और इलेक्शन कमीशन भी जो है वो उस पकड़ में आ गया और चीफ जस्टिस कादी फायद ईसा तक इस चीज़ का खुरा जाता है। और ये कह लें कि अब फार्म 45 वाली जो बात कर रहे थे पाकिस्तान तरीके इंसाफ वाले, अब वो इनके गले का फंदा बनने जा रहा है। फार्म 45 जो है वो इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमिश्नर और नून लीग पीपल्स पार्टी एमक्यूएम वालों के गले का फंदा बनने जा रहा है। ये मैं तफसीलात आपके सामने रखता हूँ और इसके साथ साथ अभी इनकी तैयारियां, इनकी प्लानिंग जो है वो चल ही रही थी। मरियम नवाज़ जो है वो शहबाज स्पीड से मरियम नवाज़ वाली स्पीड जो है वो भी शुरू हुई थी कि जनाब वो तमाम उनके किस्से कहानियाँ जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं। अभी मरियम नवाज़ ने जो हुकूमत संभालती सबसे बड़ी चोरी जो उनकी पकड़ी वो भी आपके सामने रखनी है। और मरियम नवाज़ की एक ऑडियो वाला मामला जो मैंने लास्ट वीडियो में बात की थी वो नहीं उस वीडियो में आपके सामने रख सका। एक मरियम नवाज़ की ऑडियो है, उसका भी आपके सामने जो है वो रखेंगे कि उस ऑडियो में क्या इंकशाफ है, बड़ा इंकशाफ है। नाज़रीन काम तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स इस तरह चीज़ की बहुत बड़ी मदद है क्योंकि जितना ज़्यादा आप इस वीडियो को लाइक और कमेंट्स करेंगे उतना ही ज़्यादा इस वीडियो को देखा जाएगा। नाज़रीन काम सबसे पहले आपको पता है कि फार्म 45 के मुताबिक ये तमाम लोग जो हैं वो हारे हुए हैं और अब वो सबूत भी सामने आ गए हैं। फार्म 45 में जो बैरिस्टर शहजाद अकबर है उन्होंने ये खबर भी दी थी कि ये चीज़ें मैनेज की जा रही हैं। बिल आखिर जो है वो 27 दिनों के बाद जो है वो बड़े प्रेशर के साथ इलेक्शन कमीशन ने फार्म 45, फार्म 48, फार्म 49 जो है वो अपनी वेबसाइट के ऊपर जैसे ही उसको अपलोड किया, तमाम राज जो हैं वो खुल गए। जो जिसके पास पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो फार्म 45 थे, अब वो उसको साथ मिला रहे हैं तो उसमें कितना फ़र्क नज़र आ रहा है, किस तरह जो है वो धांधली की गई, किस तरह नवाज शरीफ को जताया गया, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने एक जिक्र करने लगा हूँ फार्म 45 का। ये जो मियां महमूद रशीद और परवेज़ खालिद खोखर का जो मुकाबला था, यानी कि ओन चौधरी वाले हल्के में जो धांधली की गई, अब इसमें नाज़े काम जो फार्म 45 में चेंजिंग की गई, यानी कि इलेक्शन कमीशन ने, और इसमें जो फार्म 45 के मुताबिक जो इन्होंने डंडियाँ मारी हैं, यानी कि जो खुद से चीज़ें चेंज की हैं, अब इसमें जो है फार्म 45 के मुताबिक जो महमूद रशीद का है उसमें जो है वो खालिद खोखर के 94 वोट उसको एक पोलिंग स्टेशन से पड़े हैं, तो उनको जो है वो 594 कर दिया जाता है, ठीक है। और उसके बाद जो महमूद रशीद हैं उनके जो वोट हैं वो जनाब उसके बाद जो है उनको यानी कि जो खालिद खोखर है उनके 94 को 594 कर दिया जाता है। और जो कुल तादाद यानी कि फार्म 45 के ऊपर कुल तादाद तो लिख के दी ना उनको पीटीआई वालों को, तो अब कुल तादाद जो है वो वोटों की 438 है, ठीक है। और इस तरह जब उनके चेंज किए जाते हैं खालिद खोखर के, जिसको जब 594 किया जाता है तो उसके मुताबिक ये बनते हैं 938 वोट, ठीक है। यानी कि फार्म 45 के ऊपर ये 438 ही उन्होंने लिखे हुए हैं और वहाँ पे टोटल वोट यानी कि 594 तो उसके बना दिए। तो इस तरह इन्होंने ब्लंडर्स मारे हैं, बड़े बड़े ब्लंडर्स, कटिंग की है, 5 को 0 बनाया है, मैं भी आपके सामने रखता हूँ। इसके बाद नाज़रीन का मज़ीद जो है ये ख्वाजा आसिफ वाला जो हल्का है, जो रेहाना डार वाला मामला है, उसका एक 45 फॉर्म मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन का ख्वाजा आसिफ को जो है वोट मिलते हैं जनाब उसमें 209, ठीक है, एक पोलिंग स्टेशन से, तो उसको जो है वो कट करके 209 को बना दिया जाता है 809, जबकि उस 45 के जो टोटल उस पोलिंग स्टेशन के वोट हैं वो है 627, ठीक है। तो यहाँ पे 809 ख्वाजा आसिफ को बनाया जाता है। इस तरह ब्लंडर्स किए हुए हैं। इसी तरह नाज़रीन काम आगे चले तो एक जो कराची के अंदर हलीम आदिल शेख को हराया गया, वहाँ पे जो है वो पोलिंग स्टेशन से 400 से ज़ायद वोटों को जो है वो चेंज किया गया।
یعنی کہ 26 ووٹ جو اپوزیشن اس کے اپوزٹ تھا حلیم عادل کے، تو ان کو جو وہاں پہ ان کو چینج کر کے جو ہے یعنی کہ جو ان کے حلیم عادل کے 496 ووٹ تھے، تو ان کو چینج کر کے مٹا کے وائٹ کلر کا، یہ میرے سامنے یہ فارم 45 ہے، ان کو وہ جو مٹانے والا ہوتا ہے اس کو مٹا کے اس کو 26 کر دیا، حلیم عادل شیخ کے 496 ووٹوں کو 26 کر دیا، اس طرح کے یعنی کہ بلنڈرز کیے ہوئے ہیں۔ اچھا اس کے بعد آگے چلیں تو نواز شریف والا بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اسی طرح ناظرین کرام اس کے بعد جو ہے وہ ایک اور جگہ سے جو ہے وہ فارم 40 جو اپلوڈ کیا گیا وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اچھا یہاں پہ جو ہے جو اون چودھری والا حلقہ ہے، اون چودھری کا آپ دیکھ لیں، وہاں پہ اون چودھری صاحب کو پڑے ہوتے ہیں 173 ووٹ، اور اس میں جو ہے وہ کر دیے ان 173 کو بنا دیا جاتا ہے 973 جو ہے وہ ووٹ۔ اس طرح جو ہے وہ اون چودھری صاحب کا بھی جو ہے وہ ان کو وہاں سے جتایا گیا ان کے حلقے سے، اس طرح ووٹ یعنی کہ اس طرح یہ بلنڈرز کیے گئے ہیں تمام جو پولنگ اسٹیشنز ہیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام جو گجرات کا حلقہ ہے، وہاں تو یقین کریں تمام فارم 47 جو ہے فارم 45 ہیں، ان کو ہر فارم 45 ایک لطیفہ اور ایک مذاق ہے۔ اب ایک جو فارم 45 ہے اس کے مطابق جو سالک حسین ہے ان کو ووٹ ناظرین کرام پڑھتے ہیں جناب، ان کو فارم 45 کے مطابق جو ان کے پاس ہے یعنی کہ کیسرا الہی کے پاس ہے، اس کے مطابق جو ہے وہ 584 ووٹ پڑے ہیں اور مخالف کو 86 سالک حسین کو۔ اب اس میں جو ہے وہ ان کے جو یعنی کہ 584 کو 5 کو 0 بنا دیا جاتا ہے، اور جو ان کے ووٹ ہیں مخالف کے 86 ہیں، ان کو جو ہے وہ 5 لگا کر کے 586 کر دیا جاتا ہے۔ یہ اس طرح ایک جو ہے وہ بلنڈر جو ہے وہ مارا ہوا ہے، یعنی کہ اس طرح یہ کٹنگ کر کے جو ہے وہ ان کو ان کے اندر چیننگ کی گئی ہے، اور وہ چیننگ کر کے پورا، اور پھر بھی وہاں پہ بڑے بلنڈر ہیں، یعنی کہ ٹوٹل میں بھی اس کو بعض جگہوں کے اوپر جو ٹوٹل کیا ہوا ہے وہ ٹوٹل مختلف ہے، کہیں پہ وہ کٹنگ کر کے اوپر مختلف ہیں، کہیں پہ نیچے مختلف ہیں۔ تو بہت بڑا یہ سکینڈل اس وقت سامنے آ گیا، یہ کہہ لیں میں نے کہا نا یہ ان کے گلے کا پھندا بن چکا ہے اس وقت فارم 45۔ اس کے بعد ناظرین کرام جو میاں محمد نواز شریف والا حلقہ ہے، وہاں پہ 1,000 کا چینج کیا گیا، 1,000 ووٹ کا، یعنی کہ نواز شریف صاحب کو ایک پولنگ اسٹیشن سے 313 ووٹ پڑے، تو اس کو ایک لگا کے 1313 ووٹ بنا دیے گئے۔ اسی طرح ایک حلقے سے ان کو جو ہے وہ ووٹ پڑے جناب 291، تو اس کو 1291، یعنی کہ 1,000 جو ہے وہ ان کو ووٹ ڈال کے جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو جتایا گیا۔ یہ اس طرح بلنڈر، یہ بہت بڑا سکینڈل ہے ناظرین کرام، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ بہت بڑا جھٹکا ہے شہباز شریف صاحب کو۔ دوسرا بڑا جھٹکا آج کے دن ایک تو جو ہے وہ کال دے دی گئی ہے، ایک تو مخصوص نشستوں والا بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آزاد ان کو الیکشن کمیشن نے جو سنی اتحاد کونسل کے اراکین یعنی کہ جو پی ٹی اے والے اس میں ضم ہوئے تھے ان کو آزاد ڈکلیئر کر دیا ہے، ان کو مخصوص نشستیں بھی نہیں دی گئی اور ان کو آزاد ڈکلیئر کر دیا گیا۔ تو بہت بڑی کال عمران خان صاحب کی جانب سے دے دی گئی ہے، ملک گیر کال دی گئی ہے دھاندلی کے خلاف اور مخصوص نشستوں کے خلاف، اور اب تو ثبوت سامنے آ گئے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو پتہ ہے کہ لانگ مارچ بھی یہ اب ہو سکتا ہے، یعنی کہ لانگ مارچ کا بھی اشارہ دے دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے۔ تو ناظرین کرام یہ گورنمنٹ جو ہے وہ چلنے والی نہیں ہے، اور اسی وجہ سے پیپلز پارٹی والوں نے جو ہے وہ عقل مندی کا مظاہرہ کیا، انہوں نے کوئی وزارتیں نہیں لی، ان کو صرف ووٹ شوٹ ہی دیا، اور آئینی عہدے جو ہیں وہ انہوں نے صرف لیے۔ تو ناظرین کرام اب ایک اور خبر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، پھر آپ کہیں گے کہ ہمیں وہ خبر نہیں دیتے جس کے لیے جو ہے وہ آڈیو والی میں آپ کے سامنے خبر رکھ دیتا ہوں، پھر وہ چوری والی بھی رکھتا ہوں۔ ناظرین کرام یہ شندانہ گلزار نے یہ کیا ہے انکشاف کہ مریم نواز کی ایک آڈیو ہے جس میں اس نے کہا کہ ذلِ شاہ کی لاش پر 3-4 بار گاڑی چڑھائیں تاکہ لگے کہ پی ٹی آئی والوں نے مارا ہے۔ یہ ایک ان کی ایک آڈیو ہے مریم نواز صاحبہ کی، اور اس کے ساتھ ساتھ چوری جو پکڑی گئی ہے۔ ناظرین کرام مریم نواز صاحبہ نے ابھی حال ہی میں یعنی کہ آج میرا خیال ہے یہ اعلان کیا ہے یہ گھروں والا کہ غریبوں کو گھر جو ہے وہ جلد از جلد، اور کوئی میرا خیال ہے کہ 6 ہفتوں کے اندر اندر۔ تو رائے ونڈ کے اندر ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جو عمران خان کا پروجیکٹ ہے، یعنی کہ جو عمران خان نے لانچ کیے تھے یہ اپنا گھر والی اسکیم، تو وہ جو گھر عمران خان بنا رہا تھا آلریڈی وہ بن رہے تھے،
وہ تیار شدہ جو گھر ہیں اب اس کے اوپر مریم نواز اپنی تختی لگانے جا رہی ہیں، کریڈٹ خود لینے جا رہی ہیں. یہ ایک بڑی چوری جو ہے مریم نواز کی پکڑی گئی ہے حکومت بناتے ہی. اور جناب وہ جو بیوروکریٹس ہیں، کیونکہ یہ جو اصولاً تو جو جب گورنمنٹ آتی ہے تو جو نگراں گورنمنٹ میں بیوروکریٹس ہوتے ہیں ان کو چینج کیا جاتا ہے. تو یہ تسلسل چل رہا ہے، یہ وہی ٹیم ہے جنرل عاصم منیر والی. محسن نقوی بھی ابھی ساتھ ہیں، آئی جی پنجاب بھی ساتھ ہیں، اور وہ بھی ان کے دوست ہیں جو چیف سیکرٹری ہیں. یعنی کہ ایک ٹیم، اسی کا ہی تسلسل ہے آگے. تو یہ ناظرین کام اب وہ ان کو مریم نواز کو جو ہے وہ مختلف چیزوں سے، وہ جو پہلے آلریڈی عمران خان کے پروجیکٹس چل رہے تھے ان کے اوپر جو ہے مریم نواز اپنی تختی لگا کے اپنی بلے بلے کروانے کی کوشش کرے گی، لیکن الٹا اس کی بے عزتی ہوگی. کیونکہ پہلے یہ کاپی عمران خان کی کرنے میں مشہور ہے اور پکڑی جاتی ہے، اور یہاں پہ بھی دیکھنا یہ ذلیل و خوار ہوگی اور پکڑی جائے گی یہ جتنے بھی پروجیکٹس ہیں. کیونکہ پاکستان تحریک انصاف والوں کو تو آلریڈی پتہ ہے، عام پبلک کو نہیں پتہ. تو جیسے ہی یہ چیزیں آئیں گی تو لوگ ان کو ایکسپوز کرتے جائیں گے. جیسے یہ ویڈیو کی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، رائیونڈ والی سائڈ پہ جو گھر تیار ہوئے ہیں تو وہ آخری مراحل میں تیار ہیں. تو جناب وہ 6 ہفتے بعد مریم نواز وہاں تختی لگانے پہنچ جائیں گے. جی مریم نواز نے بڑی جلدی یہ کام کر دیا. تو یہ نازے کام اب تک یہاں پر بریڈ سے اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے. اور چینل کے ساتھ جڑنے کے لیے چینل کو آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے اور بیل کے آئیکن کو پریس کر لینا ہے. پاکستان زندہ باد.